أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा दर्स क़िराअत यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। कह रहे हैं ज़रूरी है कि इंसान रोज़ाना की वाजिब नमाज़ों की पहली और दूसरी रकअत से पहले अलहम्द और फिर किसी एक सूरह की तिलावत करे, और एहतियात वाजिब ये है कि एक मुकम्मल सूरह की तिलावत करे, वज़ुहा और अलम नशरह की सूरतें, और इस तरह सूरह फ़ील, सूरह कुरैश एहतियात वाजिब की बिना पर नमाज में एक सूरत शुमार होती है। ठीक है। क़िराअत में क्या है, सबसे पहले रोज़ाना की वाजिब नमाज़ों में अलहम्द पढ़नी होती है, वाजिब है, और उसके बाद कोई भी सूरा आप पढ़ सकते हैं। ठीक है। पहली रकअत में इन्ना अनज़लना भी कोई भी पढ़ सकते हैं, लेकिन दूसरी रकअत में आपको सूरह कुल हुवल्लाहु अहद, सूरह इखलास ही पढ़नी होती है। ठीक है। फिर कह रहे हैं अगर नमाज का वक्त तंग हो या इंसान किसी मजबूरी की वजह से सूरा ना पढ़ सकता हो, मसलन ऐसा खौफ हो कि अगर सूरा पढ़ेगा तो चोर या दरिंदा या कोई और चीज़ इसे नुकसान पहुंचाएगी, या ऐसे कोई ज़रूरी काम हो, तो अगर वो चाहे तो सूरा ना पढ़े, बल्कि वक्त तंग होने की सूरत में और खौफ के बाइस बाज़ हालतों में ज़रूरी है कि वो सूरा ना पढ़े। ठीक है। अलहम्द पढ़ना वाजिब है, वो ज़रूरी है, लेकिन जो दूसरी सूरह है उसमें छूट ये दी गई है कि अगर आप कोई खौफ है, कोई तंगी है, कोई मुश्किल है, या फिर वक्त बहुत ज़्यादा तंग है, तो उसे आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन अलहम्द आपको पढ़ना ज़रूरी है। फिर उसके बाद कह रहे हैं अगर कोई शख्स अलहम्द और सूरा या इनमें से किसी एक का पढ़ना भूल जाए और रुकू में जाने के बाद इसे याद आए तो इसकी नमाज सही है। फिर कह रहे हैं अगर रुकू के लिए झुकने से पहले किसी शख्स को याद आए कि इसने अलहम्द और सूरा नहीं पढ़ा तो ज़रूरी है कि पढ़े, और अगर ये याद आए कि सूरा नहीं पढ़ा तो ज़रूरी है कि फ़कत सूरा पढ़े। लेकिन अगर इसे याद आए कि फ़कत अलहम्द नहीं पढ़ी तो ज़रूरी है कि पहले अलहम्द और उसके बाद सूरा पढ़े, और झुक भी जाए लेकिन रुकू की हद तक ना पहुँचे, इससे पहले इसे याद आ जाए कि अलहम्द और सूरा या फ़कत सूरा या फ़कत अलहम्द नहीं पढ़ी, तो ज़रूरी है खड़ा हो जाए और इसी हुक्म के मुताबिक अमल करें। ठीक है। इसमें अब बातें जो कर रहे हैं वो सबसे पहले ये है कि अगर वो रुकू में चला गया और उसे याद आया, ठीक है, कि उसने अलहम्द या सूरा नहीं पढ़नी, तो ज़रूरी है कि पढ़े। और दूसरा ये कह रहे हैं कि अगर उसे याद आया कि उसने सिर्फ सूरा नहीं पढ़ी तो खाली फिर सूरा पढ़े, लेकिन फिर उसे याद अगर तीसरा ये है कि अगर उसे याद आया कि उसने अलहम्द नहीं पढ़ी तो उसके लिए फिर ज़रूरी है कि वो अलहम्द भी पढ़े और उसके बाद वाली सूरा को भी पढ़े। ठीक है। और अगर वो रुकू में जो है अभी नहीं गया और उससे पहले उसे याद आ गया तो वो तो फिर लाजमी है कि उसे पढ़े ही पढ़े, और फिर अगर झुक भी जाए लेकिन रुकू तक अभी ना पहुंचा हो तो फिर जो भी चीज़ उसने स्किप किया है उसको पढ़ना ज़रूरी है। फिर कह रहे हैं अगर कोई शख्स जानबूझकर फ़र्ज़ नमाज में इन 4 सूरों में से कोई एक सूरा पढ़े जिनमें आया सजदा और जिनका ज़िक्र मसला नंबर 354 में किया गया है, तो वाजिब है कि आया सजदा पढ़ने के बाद सजदा करे, लेकिन अगर सजदा बजा लाए तो एहतियात की बिना पर इसकी नमाज बातिल है और ज़रूरी है कि इसे दोबारा पढ़े, सिवाय इसके कि इसने भूले से सजदा कर लिया हो, और अगर सजदा ना करे तो अपनी नमाज जारी रख सकता है अगरचे सजदा ना करके इसने गुनाह किया है। अब ये कह रहे हैं कि ज़रूरी है कि मतलब अब आप जो अलहम्द के बाद अगर सूरा पढ़ रहे हैं तो वो कोई सजदे वाली आयत ना पढ़ें आप, लेकिन अगर आप पढ़ लेते तो फिर आप पे वाजिब हो जाता है कि आप सजदा दें, लेकिन नमाज के बाद दे दें, और अगर नमाज के दौरान ही आप दे लेते हैं तो आपकी नमाज क्या है, बातिल हो जाएगी। लेकिन अगर आप नहीं देते तो फिर आपकी नमाज ठीक है, लेकिन सजदा ना करने का आपको गुनाह होगा। फिर कह रहे हैं अगर कोई शख्स ऐसा सूरा पढ़ना शुरू कर दे जिसमें सजदा वाजिब हो, लेकिन आया सजदा पर पहुंचने से पहले से ख्याल आ जाए तो इसे सूरे को छोड़कर कोई और सूरा पढ़ सकता है, और आया सजदा पढ़ने के बाद ख्याल आए तो ज़रूरी है कि जिस तरह से आपका मसले में बयान हुआ है वही अमल करे, जैसे पहले बता दिया। ठीक है। फिर कहना है अगर कोई शख्स दौरान नमाज किसी दूसरे को आया सजदा पढ़ते हुए सुने तो इसकी नमाज सही है, और अगर नमाज वाजिब पर पढ़ रहा हो तो एहतियात वाजिब की बिना पर सजदे का इशारा करे और नमाज ख़त्म करने के बाद इसका सजदा बजा लाए। ठीक है। अगर जो है शख्स ख़ुद तो नहीं पढ़ा था लेकिन उसने कहीं से सुन लिया तो फिर नमाज के दौरान इशारा कर ले, लेकिन नमाज ख़त्म करने के बाद सजदा अदा कर दे, क्योंकि आपको पता होगा कि अगर आप सुन रहे हैं तो भी आप पे वाजिब हो जाता है सजदा करना, और अगर आप पढ़ रहे हैं तब तो होता ही होता है।
پھر کہنے اگر کوئی شخص دوران نماز کسی دوسرے کو آگے کہہ رہے ہیں کہ مستحب نماز میں سورہ پڑھنا ضروری نہیں ہے، خواہ وہ نماز نظر کی وجہ سے ہو، واجب کیوں نہ ہو، لیکن اگر کوئی شخص بعض ایسے مستحب نمازیں ان کے حکام کے مطابق پڑھنا چاہے، مثلا نماز وحشت کی جن میں مخصوص صورتیں پڑھنی ہوتی ہیں، تو ضروری ہے کہ وہی صورتیں پڑھیں، ٹھیک ہے۔ جو صورتیں اگر بتائی گئی ہیں انہی کے مطابق وہی صورتیں پڑھیں، لیکن اس کے علاوہ اگر آپ واجب نمازیں پڑھ رہے ہیں تو اس میں اپنی مرضی کی صورتیں پڑھ سکتے ہیں۔ پھر کہنا ہے جمعہ کی نماز میں اور جمعہ کے دن فجر، ظہر اور عصر کی نمازوں اور شب جمعہ کی عشاء کی نماز میں پہلی رکعت میں الحمد کے بعد سورہ جمعہ اور دوسری رکعت میں الحمد کے بعد سورہ منافقون پڑھنا مستحب ہے۔ اگر کوئی شخص جمعہ کے دن کی نمازوں میں ان میں سے کوئی ایک سورہ پڑھنا شروع کر دے تو احتیاط واجب کی بنا پر اسے چھوڑ کر کوئی دوسرا سورہ نہیں پڑھ سکتا، ٹھیک ہے۔ پھر ضروری ہے کہ جو سورہ وہ پڑھ رہا ہے وہی والے پڑھیں۔ اگر کوئی شخص الحمد کے بعد سورہ اخلاص یا سورہ کافرون پڑھنے لگے تو اسے چھوڑ کر دوسرا سورہ نہیں پڑھ سکتا، بلکہ البتہ اگر نماز جمعہ یا جمعے کے دن کی نمازوں میں بھول کر سورہ جمعہ اور سورہ منافقون کے بجائے ان دو صورتوں میں سے کوئی سورہ پڑھے تو انہیں چھوڑ سکتا ہے۔ اور کیونکہ فضیلت کیا ہے زیادہ جمعہ کے دن سورہ جمعہ اور منافقون پڑھنا، ٹھیک ہے۔ تو اگر کوئی دوسری سورہ یہ سورہ کافرون یا اخلاص شروع کی ہے تو وہ چھوڑ کے یہ پڑھ سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور احتیاط واجب یہ ہے کہ اگر نصف تک پڑھ چکا ہو تو پھر ان صورتوں کو نہ چھوڑے، ٹھیک ہے۔ پھر کہہ رہے ہیں اگر کوئی شخص جمعہ کی نماز میں یا جمعہ کے دن کی نمازوں میں جان بوجھ کر سورہ اخلاص یا سورہ کافرون پڑھے تو خواہ وہ نصف تک نہ پہنچا ہو، احتیاط واجب کی بنا پر انہیں چھوڑ کر سورہ جمعہ اور سورہ منافقون نہیں پڑھ سکتا۔ پھر کہہ رہے ہیں اگر کوئی شخص نماز میں سورہ اخلاص یا سورہ کافرون کے علاوہ کوئی دوسرا سورہ پڑھے تو جب تک نصف تک نہ پہنچا وہ اسے چھوڑ سکتا ہے اور دوسرا سورہ پڑھ سکتا ہے۔ نصف تک پہنچنے کے بعد بغیر کسی وجہ کے اس سورہ کو چھوڑ کر دوسرا سورہ پڑھنا احتیاط کی بنا پر جائز نہیں ہے، لیکن اگر آپ نے سورہ کافرون پڑھنا شروع کر دیا ہے، درمیان میں آپ کو بھولنے لگ پڑی ہیں یا آپ غلط پڑھ رہے ہیں، آپ کو یہ پتہ ہے کہ یہاں پہ یہ نہیں آتا یا یہ غلط ہو رہی ہے، آپ کو آگے یاد نہیں بھی آ رہی، تو آپ اسے بدل کے کوئی اور سورہ پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر اگر کوئی شخص کسی سورہ کا کچھ حصہ بھول جائے یا بے امر مجبوری مثلا وقت کی تنگی یا کسی اور وجہ سے اسے مکمل نہ کر سکے تو اس سورہ کو چھوڑ کر کوئی دوسرا سورہ پڑھ سکتا ہے، خواہ نصف تک ہی کیوں نہ پہنچ گیا ہو۔ یہاں سورہ اخلاص یا سورہ کافرون ہی اور بھول جانے کی صورت میں جتنی مقدار میں پڑھ چکا ہے اس پر اکتفا کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ مرد پر احتیاط کی بنا پر واجب ہے کہ صبح، مغرب اور عشاء کی نمازوں میں الحمد اور سورہ بلند آواز میں پڑھے، اور مرد اور عورت دونوں پر احتیاط واجب کی بنا پر نماز ظہر اور عصر میں الحمد اور سورہ آہستہ پڑھے۔ پھر احتیاط کی بنا پر ضروری ہے کہ مرد صبح، مغرب اور عشاء کی نماز میں خیال رکھے کہ الحمد سورہ کے تمام کلمات حتیٰ کہ ان کے آخری حرف تک بلند آواز میں پڑھے۔ صبح، مغرب اور عشاء کی نماز میں عورت الحمد اور سورہ بلند آواز میں یا آہستہ جیسا چاہے پڑھ سکتی ہے، لیکن اگر نامحرم اس کی آواز سن رہا ہے اور کیفیت یہ ہو کہ اسے اپنی آواز سنانا حرام ہو تو ضروری ہے کہ آہستہ پڑھے اور جان بوجھ کر بلند آواز سے نہ پڑھے، اور تو احتیاط واجب کی بنا پر اس کی نماز باطل ہے، ٹھیک ہے۔ پھر کہتے ہیں اگر کوئی شخص جس نماز کو بلند آواز سے پڑھنا ضروری ہے اسے عمداً آہستہ پڑھے، یا جو نماز آہستہ پڑھنی ضروری ہے اسے عمداً بلند آواز میں پڑھے تو احتیاط واجب کی بنا پر اس کی نماز باطل ہو جاتی ہے، لیکن اگر بھول جانے کی وجہ سے یا مسئلہ نہ جاننے کی وجہ سے ایسا کرے تو پھر صحیح ہے۔ نیز الحمد اور سورہ پڑھنے کے دوران بھی اگر وہ متوجہ ہو جائے تو اس سے غلطی ہوئی ہے تو ضروری نہیں کہ نماز کا جو حصہ پڑھ چکا ہے اسے دوبارہ پڑھے، لیکن جو اگلا پڑھے گا اس کو درست کرنا ضروری ہے، کیونکہ اگر پتہ لگ گیا اور اس کے بعد بھی آپ اسے درست نہیں کرتے تو پھر یہ آپ کی نماز باطل ہو جائے گی۔ اگر کوئی شخص الحمد اور سورہ پڑھنے کے دوران اپنی آواز معمول سے زیادہ بلند کرے، مثلا ان صورتوں کو ایسے پڑھے جیسے کہ فریاد کر رہا ہو، تو اس کی نماز باطل ہے۔ انسان کے لیے ضروری ہے کہ نماز کی قرأت کو صحیح پڑھے۔ جو شخص کسی طرح بھی پوری سورہ الحمد کو صحیح نہ پڑھ سکتا ہو تو جس طرح بھی پڑھ سکتا ہو پڑھے، جبکہ الحمد
کی صحیح پڑھی جانے والی مقدار بھی ایک قابل توجہ مقدار ہے، لیکن اگر وہ مقدار بہت کم ہو تو احتیاط واجب کی بنا پر قرآن کے دوسرے سوروں میں سے جس قدر صحیح سورہ پڑھ سکتا ہو اس کے ساتھ ملا کر پڑھے، اور اگر ایسا نہ کر سکتا ہو تو تسبیح کو اس کے ساتھ ملا کر پڑھے، اور اگر کوئی شخص الحمد کے بعد پڑھے جانے والے پورے سورہ کو نہ سیکھ سکتا ہو تو ضروری نہیں کہ اس کے بدلے کچھ پڑھے۔ ہر حال میں احتیاط مذہب ہے کہ نماز کو جماعت کے ساتھ بجا لائے، ٹھیک ہے۔ پھر کہہ رہے ہیں اگر کسی کو الحمد اچھی طرح یاد نہ ہو تو ضروری ہے کہ اپنی ذمہ داری ادا کرنے کی کوشش کرے، چاہے اس طرح سے الحمد سیکھ لے، کوئی اسے پڑھوائے اور وہ پڑھ لے، نماز جماعت میں سے کسی کی ادا کر لے، یا شک کی صورت میں نماز کو دہرائے، اور اگر وقت تنگ ہو اور وہ اس طرح پڑھے جیسا کہ گزشتہ مسئلے میں کہا گیا ہے تو اس کی نماز صحیح ہے، لیکن اگر الحمد نہ سیکھنے میں اس کا اپنا قصور ہو تو اگر ممکن ہو تو عذاب سے بچنے کے لیے جماعت کے ساتھ نماز پڑھے، ٹھیک ہے۔ ضروری ہے الحمد نماز کے لیے ضروری ہے، آپ کے لیے پہلے ضروری ہے کہ آپ اسے سیکھیں، اگر نہیں سیکھ سکتے ہیں یا آپ کی غلطی کوتاہی نہیں ہے اور تو پھر یہ طریقہ بتایا گیا کہ آپ اس طرح کر لیں، لیکن اگر پھر بھی آپ جان بوجھ کر نہیں سیکھتے تو پھر گناہ سے بچنے کے لیے انہوں نے کہا ہے کہ آپ جماعت کے ساتھ نماز ادا کر لیں۔